अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कट टू फिट का सिलसिला उर्दू अदब के लेक्चर नंबर 2 में खुश आमदीद। आज के लेक्चर में आपसे बात रहेगी उर्दू अदब की मुख्तलिफ असनाफ़ की। जैसा कि मैंने गुज़िश्ता लेक्चर में बताया आपको कि मिड टर्म का जो हिस्सा है, यानी 18 जो लेक्चर हैं, वो तकरीबन शायरी हिस्सा है। अब इन असनाफ़ की मैं अगर बात करूँ शायरी में, तो गज़ल, मसनवी, कसीदा, मरसिया, ये क्या चीज़ है, ये जानेंगे हम आज की वीडियो में। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें। उर्दू अदब का पहला मरकज़ दक्कन है। मुख्तलिफ़ असनाफ़ की मैंने जैसे बात की, तो उनमें सबसे पहली है मसनवी। मसनवी अरबी ज़ुबान लफ्ज़ सानिया से माखिज़ है, जिसके मानी है दो, और इसके लुग़वी मानी है दोहरा करना। क्योंकि इसका हर शेर अपना रदीफ़ और काफ़िया रखता है। हिंदुस्तान में ये सिन्फ़ ईरान से आई है। यह भी क़यास है कि अहले फ़ारस ने कदीम अरबी सिन्फ़ रिज़, जंग व जदल को सामने रख कर मसनवी ईजाद की। मसनवी के बारे में मैं आपको बताऊँ कि रदीफ़ और काफ़िये की पाबंदी नहीं होती, और ख़ास तौर पे इस तरह से रदीफ़ और काफ़िये की पाबंदी नहीं की जाती जिस तरह से गज़ल में की जाती है या कसीदे में की जाती है। बल्कि मसनवी के हर शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया होते हैं, और कभी रदीफ़ का एहतमाम भी कर लिया जाता है। कभी हो भी जाते हैं, कभी नहीं भी होते। अब काफ़िया और रदीफ़ क्या है, ये मैं आपको बता देता हूँ। ये आपका लेक्चर नंबर 42 है। इसमें रदीफ़ और काफ़िये के बारे में बताया गया था, तो मैंने सोचा कि यही आपको वाज़ेह कर दिया जाए। रदीफ़ का लफ्ज़ी मतलब घोड़े पर किसी के पीछे सवार होना है, साथी रफ़ीक और हमनवा भी है। अब रदीफ़ होता क्या है, गज़ल के पहले शेर के दोनों मिसरों में और बाकी अशार के दूसरे मिसरों में पाया जाता है। गज़ल रदीफ़ के बगैर भी हो सकती है। और काफ़िया क्या होता है जनाब, काफ़िया ये होता है कि गज़ल के पहले शेर के दोनों मिसरों में, जबकि बाकी अशार के दूसरे मिसरों में रदीफ़ से पहले हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज को काफ़िया कहते हैं। अब रदीफ़ जो है वो बार बार आएगा, रिपीट होगा, पहले दोनों मिसरों में और गज़ल के बाकी जो अगले शेर है उसके दूसरे मिसरे में। जबकि काफ़िया रदीफ़ से पहले आता है, और हम आवाज़ होती है इसका, और हम वज़न होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। अब देखें, ये एक गज़ल है, लेकिन यहाँ पे आपको वाज़ेह करना मकसूद ये है कि आपको रदीफ़ और काफ़िये का पता चल जाए। तो जैसे मैंने बताया कि ये देखें, रदीफ़ जो होता है वो लफ्ज़ वही होता है, सेम लफ्ज़ होता है, लेकिन बार बार रिपीट हो रहा होता है। ये देखें, ये जो पर्पल है, ये रदीफ़ है। ये देखे देखे हर हर शेर के दूसरे मिसरे में आ रहा है, जबकि पहले शेर के दोनों मिसरों में आया हुआ है। देखे, ये रदीफ़ हो गया। उसके बाद मैंने कहा काफ़िया। काफ़िया ये होता है कि हम आवाज़ होता है, और उसके जो हम वज़न होता है। हम वज़न भी बता देता हूँ क्या है। हम आवाज़ ये है, देखिए पहले मिसरे में नज़र और भर, ये मिलते जुलते हैं, नज़र भर। अब हम वज़न क्या होता है, देखिए नून ज़ोए रे, तीन हो गए इसमें हरूफ, और भर में भी तीन हरूफ है, बे हे रे। तो ये हो गया हम वज़न। ठीक है, ये है काफ़िया, और रदीफ़ ये है। अब इसी तरह अब मैंने फिर आगे बताया कि जो काफ़िया होता है उसमें दूसरे शेर के दूसरे मिसरे में आ रहा होता है बाकी शेर के। तो ये नगर और मगर देखिए मिलता है, और इसमें जो वज़न है वो भी सेम है। इसी तरह चारागर, और आगे है बैठ कर, ये देखें ये मिलता जुलता है, और इनमें वज़न भी सेम है। आप इनके हरूफ गिने चारागर के और बैठ कर के, तो ये बराबर होंगे। तो मैं इस बात पे इस वजह से ज़ोर डाल रहा हूँ, क्योंकि ये लेक्चर नंबर 42 में भी है, और कोई ऐसा पेपर नहीं गुजरा जिसमें से इन लेक्चर नंबर 42 में जो इस्लाहात दी गई हैं उनमें से ना पूछा गया हो। 5 नंबर का अगर नहीं पूछा जाता तो 3 नंबर का ज़रूर पूछा जाता है। तो उम्मीद है ये रदीफ़ और काफ़िये की आपको ज़रूर समझ आ गई होगी। वापस आते हैं जनाब अपने लेक्चर पे। मसनवी तवील किस्से कहानियों के बयान, वारदात क़ल्बी के इज़हार और अहवाल ज़माना को बयान करने के लिए इस्तेमाल होता है। एमसीक्यूज़ के हवाले से है, कदीम तरीन मसनवी फ़खरुद्दीन निज़ामी की कदम राव पदम राव है। मिर्ज़ा रफ़ी सौदा मसनवी में मुल्कुश शोरा का खिताब रखते हैं। उसके बाद है मीर हसन। हाँ, मीर हसन सबसे अहम सहरुल बयान 1784 में मुकम्मल हुई। इसके 2500 अशार है। लखनवी माशरे के बारे में बयान किया गया है। इसमें सादा है, आम फ़हम इस्तेमाल ज़ुबान इस्तेमाल की गई है, ड्रामाई अंदाज़ है, हकीकत निगारी पर है, मंज़र निगारी है। इसमें किस्सा शहज़ादी बदर मुनीर और शहज़ादा बेनज़ीर के मामलात इश्क पर मबनी है। मीर हसन के बारे में है ये। मीर हसन के ये औसाफ़ है कि उसमें 2500 अशार थे, लखनवी माशरा था, बयान किया गया उसमें, जो भी है ये सारा लिखा हुआ है। उसके बाद है जनाब जान तबीश ने मसनवी बहार दानिश लिखी, एमसीक्यूज़ के हवाले से है। 19th में मसनवी गो मोमिन खान मोमिन और दयाशंकर नसीम काबिल ज़िक्र है। 19वीं सदी के अहम नामों में मोमिन खान मोमिन की इश्क और एक जहाद के मौजू पर जो मसनवी है वो बड़ी अहम है, और इसका दूसरा नाम जो था वो दयाशंकर नसीम का था, और लखनवी ज़ुबान में इन्होंने गुलज़ार नसीम लिखी थी, दयाशंकर नसीम ने। एमसीक्यू उसके हवाले से है ये सारा।
اچھا، اب جو دیا شنکر نسیم نے لکھی تھی گلزار نسیم، اس کا جو اوصاف تھے وہ یہ تھے کہ اختصار تھی اور تکلف، بناوٹ اور پرشکوہ انداز اپنایا تھا انہوں نے، جبکہ میر حسن کی جو تھی وہ انہوں نے بے ساختگی اپنائی، بے ساختگی، سلاست، سادگی، جذبات نگاری اور منظر نگاری۔ بے ساختگی کا میں نے بتایا کہ سیدھا مدعے پہ آنا، کام کی بات پہ آ جانا سیدھا۔ اور گلزار نسیم گل بقولی کے قصے عشق پر مبنی ہے۔ گلزار نسیم جو لکھی تھی دیا شنکر نسیم نے، اس کے اوصاف ہے کہ یہ اس میں کس کا قصہ ہے؟ گل بقولی کا قصہ ہے۔ دوسری جو صنف ہے وہ قصیدہ ہے۔ قصیدہ کلاسیکی صنف ہے، لفظ عربی قصد سے ماخذ ہے اور معنی ارادہ یا گھڑے مغز کے ہیں۔ یہ آورت کی صنف ہے کیونکہ تعریف و توصیف شعوری نوعیت کی ہوتی ہے، انداز تکلم پرشکوہ اور بلند و بانگ لہجہ ہوتا ہے۔ آورت کی صنف جیسے کہ اس میں بھی ظاہر ہے، مزید بھی میں بتا دوں، جب شاعر ارادی طور پر فکر سکن میں بیٹھے، شعر کہنے کے بعد اس کے الفاظ و بیاں اور ترتیب و تعظیم پر غور و خوض کرے، الفاظ میں رد و بدل کر کے اسے صاف کر دیں، روا کر دے اور بہتر پیرائے میں ڈھالنے کی کوشش کرے، تو یہ آورت کہلاتا ہے۔ سادہ لفظوں میں اس کو یہ بتاؤں آپ کو کہ آورت یہ ہوتا ہے کہ جب ارادی طور پر سوچ سمجھ کر شاعر بیٹھے کہ میں نے شعر بنانا ہے، اور وہ پھر شعر بنائے اور پھر اس میں وہ الفاظ کی رد و بدل کرے کہ یہ الفاظ مناسب نہیں ہوگا، یہ الفاظ لگاؤں، تو یہ آورت کی صنف کہلاتی ہے۔ اچھا جو ہے، ہاں، قصیدہ کے جو ہے 4 حصے ہیں۔ ان 4 حصے میں جناب سب سے پہلے ہے تشبیب۔ تشبیب میں مناظر فطرت اور احوال زمانہ بیان کر کے اپنے ممدوح کے لیے ماحول بنایا جاتا ہے تاکہ تعریف کا مزہ دوچند ہو یا دوبالا ہو جائے۔ دوسرا اس کا رکن ہے مدح، نہیں سوری گریز۔ گریز میں یہ ہے مدح اور تشبیب کے درمیان ایک طرح سے پل ہوتا ہے، نہایت مختصر ہوتا ہے، اور اس کا یہ ہے کہ جو شاعر ہے وہ براہ راست مدح کی طرف قدم نہیں بڑھاتا اور بات سے بات کر کے مدح کی طرف آتا ہے۔ اس بات سے بات کرنے کو گریز کہا جاتا ہے، مطلب ڈائریکٹ کسی کی تعریف بیان کرنا نہیں شروع کر دیتا، پہلے تمہید باندھی جاتی ہے اور اس کے بعد پھر جو ہے اپنے اہم ٹاپک پہ آتا ہے، یا جو اس کا کہہ لیں کہ مدعے کی طرف آتا ہے۔ جو تیسرا رکن ہے وہ مدح ہے۔ اس میں ممدوح کی شخصیت، اس کے اوصاف کا بیان پرشکوہ انداز میں کیا جاتا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ اپنے ممدوح کی تعریف کرتا ہے، جو شاعر ہوتا ہے وہ ممدوح کی تعریف کرتا ہے۔ پہلے ظاہر سی بات ہے اس نے ماحول بنایا، اور ماحول بنانے کے بعد ڈائریکٹ تعریف کرنا نہیں شروع کیا، پھر ممدوح پہ آ کے اس نے جو ہے تعریف کرنا شروع کی، مطلب پہلے 2-4 شعر اس نے کہے تشبیب کے حوالے سے، پھر ایک آدھا گریز کے حوالے سے، پھر جو ہے مدح پہ آیا، مطلب جو کام کی بات ہے۔ اور قصیدے کی اصل خوبی بھی یہی ہوتی ہے کہ کسی کی مطلب تعریف کرنا۔ اور آگے ہے دعا۔ آخر میں ایسے اشعار جن کا مقصد ممدوح سے صلہ، اعزاز و اکرام طلب کرنا ہوتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے پہلے جب اتنا سب کچھ کیا ہے ایک شاعر نے، تو اس کا کچھ نہ کچھ مطالبات بھی ہوں گے، تو ان مطالبات کو بھی پھر وہ شاعر آخر میں بیان کرتا ہے۔ جیسے اگر میں کہوں قصیدہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اگر کہا جائے، تو سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے گی پہلے، اور اس کے بعد آخر میں دعا کی جائے گی کہ جو بھی دعا ہو۔ تو یہ ہے، صلہ سے مراد ضروری نہیں ہے کہ کوئی مادی صلہ ہو، دعا کی صورت میں بھی صلہ ہو سکتا ہے، کسی بھی صورت میں ہو سکتا ہے صلہ۔ تیسری جو صنف ہے ہمارے پاس وہ ہے مرثیہ۔ مرثیہ لفظ عربی رسا سے نکلا ہے، جس کے لفظی معنی ہے میت پر بین کرنا، کرنے کرنا، گریہ زاری کرنا، رونا دھونا۔ مرثیہ کی صنف ایران سے شروع ہوئی اور اس کی 2 خصوصیات ہیں، ممدوح کی تعریف کرنا اور دوسرا واقعات کربلا کا بیان ہے۔ مگر اردو ادب صرف کربلا کا بیان پر ہی محیط ہے، مطلب اردو ادب کا جو مرثیہ ہے وہ صرف کربلا کے بیان تک ہی محدود ہے، اور مرثیہ جو ہے یہ دکن سے شروع ہوا تھا۔ MCQs کے حوالے سے سب سے پہلے جو مرثیہ گو تھے وہ شرف بیابانی ہے، بیابانی۔ خلیق اور ضمیر نے مرثیہ کے اصول و ضوابط مرتب کیے۔ مرثیہ کے عناصر چہرہ سراپا، رخصت آمد، رجز، جنگ، شہادت اور واقعات کربلا ہے۔ میر انیس اور مرزا دبیر نمایاں مرثیہ گو ہیں۔ اچھا، مرثیہ کے حوالے سے میں آپ کو آسان الفاظ میں بتا دوں، اردو زبان میں جو مرثیہ ہے اس نظم کو کہتے ہیں جس میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر شہدائے کربلا کی شہادت کا ذکر کیا جائے، یہ ہے مرثیہ، ٹھیک ہے۔ اور اگلی جو صنف ہے وہ غزل کی ہے۔ غزل عربی زبان کا لفظ جس کے معنی عورتوں سے باتیں کرنا، ان کے حسن کا تذکرہ کرنا ہے۔ محمد حسین آزاد نے ولی دکنی کو اردو غزل کا بابائے آدم کہا، اور محمد حسین آزاد ہی وہ پہلے شاعر تھے جنہوں نے آزاد
غزل کہنا شروع کی۔ میر سودا کے دور میں غزل کو دوام ملا۔ غزل کے حوالے سے میں مزید آپ کو بتا دوں کہ حید کے لحاظ سے غزل ایک ایسی صنف سخن ہے جو چند اشعار پر مشتمل ہوتی ہے۔ ہر شعر ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتا ہے، ردیف نہ بھی ہو تب بھی چلتا ہے، غزل کہلاتی ہے، مگر ہم قافیہ ہوتا ہے۔ پہلا شعر جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہو مطلع کہلاتا ہے، جبکہ آخری شعر، کسی بھی غزل کا آخری شعر اور اس شعر میں اگر شاعر نے اپنا تخلص استعمال کیا ہو تو وہ مقطع کہلاتا ہے۔ جیسے اگر میں مثال دوں تو پہلے تو فقط حسرت دیدار تھی واسق، اب یہ تمنا ہے کہ اسے جیت کے ہاروں، تو جو واسق استعمال ہوا ہے یہ آخری شعر ہے غزل کا اور اس کو پھر مقطع کہتے ہیں۔ اور ہاں، غزل کا ہر شعر ایک مستقل اکائی کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس کی وضاحت میں ایسے کر دوں کہ غزل کا کسی بھی ایک شعر کو پڑھو تو آپ کو وہ بات سمجھ آ جاتی ہے، ایک پورا ٹاپک ہوتا ہے اس میں، مطلب یہ کہہ سکتے ہیں ہم، مطلب اور اس کے علاوہ غزل پوری غزل کسی ایک مضمون پر بھی ہو سکتی ہے، اور غزل میں شاعر پہ یہ پابندی نہیں ہوتی کہ ایک ہی مضمون کو مطلب لے کر چلے۔ ابھی شاعر اپنے محبوب کے ظلم و ستم کا ذکر کر رہا ہے، اگلے لمحے وہ رحمانیت کے بارے میں بات کرنا شروع ہو جاتا ہے، تو شاعر پہ پابندی نہیں ہوتی۔ لیکن نظم کی اگر میں بات کروں تو نظم میں شاعر پر پابندی ہوتی ہے۔ اگر تو نظم میں بات کروں، حمد نظم ہے، نعت ہے نظم ہے، تو شاعر پر پابندی ہے کہ نعت اگر وہ کہہ رہا ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہی بیان کرنی ہے۔ تو یہ نظم اور غزل میں فرق بھی ہو گیا۔ یہ لیکچر ختم ہو گیا جناب۔ اس لیکچر سے جو سوال ہیں وہ یہ ہے، مثنوی سے کیا مراد ہے، قصیدہ کے اجزاء تحریر کیے کریں، اور اگلا آخری سوال ہے مرثیہ کی خصوصیات بیان کریں۔ یہ تھا آج کا لیکچر۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو جناب لائک تو بنتا ہے، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں لیکچر 3 میں، تب تک اللہ حافظ۔